इशारा शान रमज़ान। खुश आमदीद एक मरतबा फिर आपका खैर मकदम है और लाइव टेलीफोन कॉल्स का सेगमेंट है। शरई सवालात आप कीजिए, मुफ्ती साहब और उलमा हजरात देंगे जवाबात। जी अस्सलाम वालेकुम। जी हमारे साथ कॉलर हैं। जी आइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी क्या सवाल? हेलो, क्या सवाल? जी मेरा सवाल है कि हम गैर जरूरी बाल रोजे की हालत में उतार सकते हैं? गैर जरूरी रोजे की हालत में? ठीक है ठीक है। अच्छा एक और सवाल। चलें एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी क्या सवाल? मेरा सवाल है जो कुर्बानी करी है, कुर्बानी आवाज बहुत कम आ रही है, बहुत कम आ रही है। जो कुर्बानी नहीं करते, कुर्बानी जी जी, जो उसमें छोटा जानवर होता है या बड़ा, ठीक है। या उस जो ओजरी नहीं होती, ओजरी वो मकरूह होती है या नहीं? ओजड़ी खाना मकरू है या नहीं? जी एक और कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी क्या सवाल? सर मेरा सवाल है कि ये पाकिस्तान में जो शराब की अच्छा पता नहीं भाई, हमें तो इस हवाले से कुछ भी। चलें एक और कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई मैंने आपसे ये पूछना था, अगर गोल्ड की कोई चीज जी जी, हेलो जी जी, गोल्ड की कोई चीज, अगर गोल्ड की कोई चीज यानी कि अंगूठी वगैरह रास्ते में गिरी मिल जाए तो हम उसका यानी कि कोई हदिया वगैरह हमें देना पड़ेगा? गोल्ड की कोई चीज गिर जाए अगर? हाँ यानी कि नहीं, अगर गिरी पर मिल जाए तो गिर जाए और फिर मिल जाए, वो बड़ी बात है। नहीं, अब किसी की यानी कि गिरी हुई चीज हमें यानी कि गोल्ड की अंगूठी वगैरह मिल जाए तो? अच्छा किसी और की मिल जाए तो? ओहो, हाँ मिल जाए ये तो क्या खतरनाक है। हदिया वगैरह हमें कोई लाजिम है इसका? चलें फिर मुफ्ती साहब बताएंगे। आप, मैं समझा मुफ्ती साहब वो हमारी कोई चीज़ गुमी और मिल गई। मुफ्ती साहब वैसे आपस की बात है, पर्सनली शेयर कर रहा हूँ कि घर वालों से गोल्ड की एक चीज़ गिर गई और बाहर गिर गई, 2 रोज़ बाद उसी जगह से मिल गई। माशाल्लाह। बात सरे राह पड़ी हुई थी, मगर अल्लाह जब मिलवाता है तो ऐसे मिला देता है। मैंने उनसे कहा, मैंने उनसे कहा बड़ी मेहनत के पैसे थे। चलें जी एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी क्या सवाल है आपका? क्या सवाल? हेलो, आप टीवी देख रही हैं? एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, चलें नेक्स्ट कॉलर को शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी क्या सवाल है आपका? रुबीना बात कर रही हूँ। जी बोलें क्या सवाल है? अच्छा, ये सवाल है, मेरा नाम है रुबीना कौसर। ठीक है। मैं आंखें बंद करती हूँ ना तो मेरी आंखों के आगे में ड्रॉनी शिकलें आ जाती हैं। सही। जिस वजह से मैं बहुत सख्त आंखों में मैंने अपने आप को, क्या, आप क्या कह रही थी? मैं आंखें बंद करती हूँ ना तो आपको आंखों के आगे में ड्राउनी चीजें शिकलें नजर आ आती, जाती। ड्राउनी चीजें नजर आती। ठीक है। अच्छा बाज़ औक़ात आँखें खुली रहे तब भी नजर आती है। चलें एक और कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी क्या सवाल है आपका? सर मैंने पूछना, रमजान के बारे में पूछना था मैंने। जी क्या सवाल है, पूछें। रमजान की आने की खुशी और जाने का गम, इसकी क्या फजीलत है? अच्छा सवाल है मुफ्ती साहब। रमजान के आने की खुशी और जाने का गम, जी इस पर बताइए। इसकी क्या एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो, जी जी, वालेकुम अस्सलाम। जी जी हाँ बोलिए। जी, मैं ये बता रही हूँ, मैं दिल की मरीज हूँ ना, ठीक है। कि मैं नमाज बैठ के पढ़ती हूँ, क्या मेरी नमाज हो जाती है? बैठ के पढ़ती हैं? अच्छा ठीक है इंशाल्लाह। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल ये है कि मैं हमला थी, मेरे यहाँ बच्ची होने वाली थी, तो मेरे शोहर ने ना मुझे 3 दफा समझ नहीं आ रही आपकी बात। हाँ अच्छा, आप हामला थी तो क्या हुआ? शोहर ने 3 दफा ना तलाक दी थी, वो हो जाती है? अच्छा बिल्कुल बताते हैं इंशाल्लाह आपको। चलें मुफ्ती साहब जरा जवाबात की तरफ आ जाए, वक्त कम है तो मैंने कहा जी। अच्छा एक सवाल ये हुआ भाई ने किया कि लाइफ इंश्योरेंस जो है ये जायज़ है या नहीं है।
تو عام طور پر جو لائف انشورنس یا کسی بھی چیز کی انشورنس کی جاتی ہے تو کچھ علماء اس کی اجازت دیتے ہیں، کچھ علماء اس کی اجازت نہیں دیتے. تو ظاہر ہے کہ آپ جس پر اعتماد کرتے ہیں آپ اس کو فالو کرتے ہیں تو آپ اس پر اعتماد کیجئے. لیکن جہاں تک میں اگر کہوں گا تو میں اس سے جائز نہیں کہتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ انشورنس میں چاہے آپ کسی چیز کا، گاڑی کا، مکان کا، کسی بھی شے کا انشورنس کروائیں یا اپنی جان کا انشورنس کروائیں تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ عوض نہیں ہوتا. سلمان بھی مثال کے طور پر آپ نے گاڑی کا انشورنس کروایا، اچھا گاڑی کو کچھ بھی نہیں ہوا، کار کو کچھ بھی نہیں ہوا اور آپ سالہ سال تک پیسے بھر رہے ہیں، عوض کیا ہے؟ عوض کچھ نہیں ہے. وہ آپ کی گاڑی کی حفاظت کر رہے ہیں؟ نہیں. اسی طریقے سے 2 مہینے بھرے ہی تھے کہ کار کو ایکسیڈنٹ ہو گیا، انہوں نے پوری بنا کر دے دی، لاکھ روپے کی بنا کر دے دی، نئی کار دے دی، عوض کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. اسی لیے اسلام یہاں پر روکتا ہے. اور یہاں جان کا معاملہ بھی ہے کہ آپ نے اپنی جان کا انشورنس کروایا، لائف انشورنس کروایا، اب 2 مہینے نہیں گزرے، خدا نہ خواستہ کوئی ایکسپائر ہو گیا، اب وہ پیسے دے رہے ہیں، لاکھوں روپے کس کے عوض میں دے رہے ہیں؟ اچھا ایکسپائر نہیں ہوا، اللہ کرے کہ وہ جیے، اچھا وہ 10 15 سال 20 سال پیسے بھرتا رہا، کس چیز کے عوض میں بھر رہا ہے؟ عوض نہیں. تو اسی لیے یہ علماء یہاں پر منع فرماتے ہیں کہ یہ انشورنس وغیرہ جائز نہیں ہے. ہاں اسلامک بینکنگ میں تکافل کی جو صورتیں ہیں اس پر علماء کرام جو ہے وہ جواز کا فتویٰ دیتے تو اسے دیکھ لیا جائے. پھر ایک سوال یہ ہوا کہ اعتکاف مسجد میں ہو یا گھر میں، خاص طور پر یہ بہنوں کے حوالے سے. دیکھیں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی مسجد کے لیے جو حرم کے بعد سب سے افضل مسجد ہے، اپنی مسجد کے لیے فرمایا کہ خواتین کو چاہیے کہ اپنے گھروں میں نماز پڑھیں اور اپنے گھروں میں بھی صحن سے بہتر دالان سے بہتر اندرونی سائٹ پر نماز پڑھیں، وہ مسجد میں نہ آئے. ظاہر ہے کہ یہ آقا علیہ السلام نے اپنی مسجد کو مد نظر رکھتے ہوئے فرمایا تھا. اچھا پھر اب کیا ہے کہ خواتین کے لیے اس دور میں بھی ظاہر ہے کہ علماء منع فرماتے ہیں کہ مسجد میں اس طرح نہ آیا جائے. ہاں جہاں پر مسجد بڑی مسجد ہے، خواتین کے لیے مکمل اہتمام ہے، انٹرنس اور ایگزٹ الگ الگ ہے، تو وہاں پر اجازت دی جاتی ہے، پردے کے ساتھ اجازت دی جا سکتی ہے. لیکن اعتکاف ان کا گھر میں ہوگا، مسجد میں نہیں ہوگا. گھر میں بھی مسجد بیت، عام طور پر یہ گھر کی جو بڑی بوڑھیاں ہوتی ہیں نا تو یہ ایک جگہ بنا لیتی ہے کہ بھئی نماز ہم یہاں پڑھیں گے، ذکر اذکار یہاں پڑھیں گے کریں گے، تو اسے مسجد بیت کہا جاتا ہے. تو وہاں اعتکاف ہوگا. کسی نے نہیں بنایا ہوا تو اعتکاف سے پہلے بنا لے اور وہاں پر نیت کر لے اور وہاں پر اعتکاف میں بیٹھ جائیں، اور بغیر کسی عذر کے خواہ وہاں سے نکلنا آپ کے لیے جائز نہیں ہوگا. عذر ہے، مثال کے طور پر خاوند کے لیے کھانا بنانا ہے یا بچوں کے لیے کچھ بنانا ہے تو آپ نکل سکتی ہیں اور پھر دوبارہ جیسے ہی کام ہو جائے دوبارہ واپس آ جائیں، بغیر عذر کے آپ وہاں سے نہ نکلیں. اچھا ایک سوال یہ ہوا کہ ماؤتھ واش روزے میں استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں. دیکھیں ماؤتھ واش یا ٹوتھ پیسٹ، اچھا ماؤتھ واش کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں آپ کلی بھی کرتے ہیں نا، تو کلی کریں گے تو ڈیفینیٹلی وہ تمام کی تمام اجزاء آپ کے حلق میں جائیں گے، روزہ فاسد ہو جائے گا. یہی وجہ ہے کہ ہم ٹوتھ پیسٹ میں بھی کہتے ہیں کہ اس میں بھی اجزاء اندرون حلق جانے کا خدشہ بہت زیادہ رہتا ہے. کوئی اتنی احتیاط کر سکتا ہے کہ بالکل لگائے اور اس کا یعنی کوئی جز حلق میں نہ جائے تو اس کے لیے تو جواز ہے، لیکن کوئی اگر اتنی احتیاط نہیں کر سکتا، رسکی ہے. اور میں آپ کو صحیح بتاؤں کہ زیادہ تر عام طور پر احتیاط نہیں ہوتی، تو اس لیے علماء اجتناب کرنے کے لیے کہتے ہیں. آپ کے لیے بہترین چیز ہے کہ ماؤتھ واش آپ استعمال کرتے ہیں یا ٹوتھ پیسٹ، آپ مسواک استعمال کیجئے کہ اس مسواک سے جو ہے وہ منہ میں خوشبو پیدا ہوتی ہے، ایمان تازہ ہوتا ہے، اور سب سے بڑھ کر حضور نبی کریم علیہ السلام کی سنت کریمہ ہے. ابھی صاحب ایک آپس کی بات ہے، ویسے سحری سے قبل جیسے سحری بند ہونے سے پہلے ہم عام طور سے برش کر لیتے ہیں، جی تو وہ پورا دن تو فریش رہتا ہے، ایسا تو نہیں ہے؟ آپ کلی کریں گے نا تو فریش ہو جائے گا، ویسی فریش پورا دن کلی نہ کریں. ہاں پھر آپ کہیں کہ بو آ رہی ہے تو وہ تو آئے گی نا، تو آپ تھوڑا سا وضو کر لیا کریں، وضو کریں، بار بار وضو کریں، بالکل ٹھیک ہے. اچھا ایک سوال یہ ہوا کہ خواب میں آیت کریمہ کوئی بتا رہا ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ جی آپ فرمائیے. دیکھیے آیت کریمہ کوئی بتا رہا ہے تو آیت کریمہ کا جو سب سے بڑا ایک وہ ہے کہ وہ گناہوں کی معافی کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. اس کے پیچھے پورا حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ، اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ الفاظ عطا فرمائے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. تو
तलाक़ी की तरफ आसानी की महसूस एग्जैक्टली महसूस ये होता है कि अल्लाह के यानी गुनाहों की माफ़ी की तरफ जो है वो साहिबा को या साहब जो भी थे उनको रुख करना चाहिए और दिल की गहराइयों से जो सच्ची तौबा है उसकी तरफ पलटना चाहिए। ठीक है जी मुझसे जी हज़रत, छींक आए तो रोज़ा, छींक तो ज़ाहिर है कि एक फितरत का हिस्सा है, हमारी फितरी हालत में छींक तो आती है, खांसी भी आती है, रोज़ा नहीं टूटता और ना ही इससे कोई वज़ू भी नहीं टूटता, ना इससे वज़ू टूटता है ना रोज़ा टूटता है, कुछ भी नहीं है। देखिए छींक आने से वज़ू तो नहीं टूटता जी जी, लेकिन बाज़ औक़ात जो एजिड लोग होते हैं उसमें क्या होता है कि अक्सर ये शिकायत होती है कि जहाँ ज़्यादा छींक आए तो री खारिज हो जाती है, उससे वज़ू टूट जाएगा, रोज़ा उससे भी नहीं टूटेगा। ठीक है ना, रोज़ा उससे भी नहीं टूटेगा। हाँ, ऐसे एक सवाल है कि कोई निकाह ना करे तो कहते हैं कि उसका नमाज जनाजा नहीं होगा। असल में निकाह तो अफजल है, हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है, फलैसा मिन्ना भी कह दिया, लेकिन मामला यह है कि अब निकाह कोई शख्स नहीं कर रहा क़िबला मुफ्ती साहब, तो उसका भी तो कोई मसाइल होंगे ना, खुदा न ख्वास्ता अगर उसके ऐसे तिब्बी मसाइल है जिसकी वजह से वो किसी दूसरे की ज़िंदगी बर्बाद नहीं करना चाहता या चाहती, तो ऐसी सूरत में अगर वो एहतियात करते और अपना पर्दा रखते तो जायज़ सही है, और उसकी नमाज जनाजा होती है और उसमें कोई वो नहीं है, मायूब नहीं है। बगैर किसी वजह के इस्तिताअत होने के बावजूद ना करे तो गुनाहगार है वो तो, लेकिन बहरहाल नमाज जनाजा सही। अच्छा, एक सवाल ये हुआ कि सलातो तस्बीह में गलती पर सजदा सव होगा या नहीं। बिल्कुल, सलातो तस्बीह में भी अगर वाजिब छूट गया या फ़र्ज़ में ताख़ीर हुई तो आपको सजदा सव करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि नफिल में माफ़ होता है, ऐसा नहीं होता। नफिल भी जब शुरू करते हैं ना आप तो वो भी वाजिब हो जाते हैं, सही, वो भी फिर नफिल नहीं रहते हैं। ठीक है। अच्छा, एक सवाल ये हुआ कि वालदा बीमार है, टेक लगाकर जो है वो कुरान पढ़ती है तो इसमें कोई हर्ज है? वैसे टेक लगाकर उलमाए किराम ने थोड़ा कराहत लिखा कि इसमें सुस्ती का उनसर ज़्यादा आता है, लेकिन कोई बीमार है या कोई ज़्यादा मतलब उससे सुस्त यानी एजिड है तो उस सूरत में वो बिल्कुल टेक लगाकर कुरान करीम की तिलावत कर सकती हैं, इसमें कोई शरीक कबाहत नहीं। अच्छा जी, एक सवाल ये हुआ तरावी नहीं पढ़ते लेकिन एतिकाफ़ कर सकते हैं? देखिए तरावी एक नफिल इबादत है और एतकाफ़ सुन्नत मौक़िदा एज़न के लोगों के लिए जो है वो सुन्नत का मामला, तो इसका आपस में कोई ताल्लुक़ फ़ी नफ़्स ही नहीं है। तरावी अगर नहीं पढ़ी बिल्कुल पढ़नी चाहिए, लेकिन वो एक नफली इबादत है। एतकाफ़ का मामला ये है कि वो सुन्नत है तो बिल्कुल एतकाफ़ किया जा सकता है। असल में तरावी भी सुन्नत है, सुन्नत मौक़िदा है जी हाँ, और एतिकाफ़ सुन्नत मौक़िदा अल किफ़ाया है। ठीक है ना। अच्छा, सुन्नत मौक़िदा अल किफ़ाया का मतलब ये होता है कि चंद लोग कर लें, चंद लोगों ने, एक ने भी कर लिया तो हो जाएगा, ठीक है ना, बाकी सबसे साकित, और किसी ने भी नहीं किया सब गुनाहगार होंगे। और तरावी सुन्नत मौक़िदा है, तरावी नहीं पढ़ी और तवातुर के साथ छोड़ते रहे तो गुनाहगार होंगे, नहीं छोड़नी चाहिए। अच्छा, तरावी बिल्कुल सही फरमाया हज़रत ने कि तरावी अलग इबादत है और एतिकाफ़ अलग इबादत है। तरावी ना पढ़ने से वो गुनाहगार ज़रूर होगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो कहे मैं तरावी नहीं पढ़ता तो मैं एतिकाफ़ भी ना करूँ। एतिकाफ़ कर ले, क्या पता कि अल्लाह तबारक व तआला एतिकाफ़ के सदक़े में उसे तरावी की भी तौफ़ीक़ अता फरमाए। और तरावी की जमात भी हजरत सुन्नत अलल किफ़ाया है ना, मौक़िदा अलल किफ़ाया। तरावी सुन्नत मौक़िदा है और तरावी की जमात सुन्नत मौक़िदा अलल किफ़ाया है। जमात जो है यानी चंद लोगों ने पढ़ ली तो सबकी तरफ से हो। अब हम अपनी अपनी पढ़ सकते हैं, मतलब पढ़ नहीं सकते, जमात के साथ पढ़नी चाहिए, किसी की रह गई है तो वो पढ़ सकता है, इसकी आदत ना बनाए। ठीक है ना। ठीक है जी। अच्छा, एक सवाल ये हुआ कि सुरमा जो है ख़ास तौर पर जलाने वाला रोज़े में डाल सकते हैं या नहीं? देखिए, रोज़े में आम तौर पर दवाई डाली जाए तो उससे रोज़ा फासिद हो जाता है आँख में, क्योंकि पुराने उलमा का ये फतवा है कि आँख में डालने से नहीं होता, कान में डालने से हो जाता है। अब जदीद दौर में उलमा का ये फतवा है कि आँख में डालने से टूट जाता है, कान में डालने से फासिद नहीं होता। लेकिन आँख में चूँकि हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की नस मौजूद है हदीस पाक कि आपने सुरमा शरीफ लगाया है तो सुरमा लगाना बिल्कुल जायज़ होगा, लेकिन बतौर दवा इससे एहतियात करें तो बेहतर है कि जो दवाई वाला लगाते हैं उससे एहतियात करें कि उसकी अज्जा जो है वो अंदर जाने का खदशा, लेकिन जो आम सुरमा है चूँकि नस से साबित है तो वो लगा सकते हैं। जलन वाला सुरमा भी आम होता है मुफ्ती साहब, अमूमन 2 सुरमे होते हैं, एक बगैर जलन वाला एक जलन वाला, वो भी आम होता है। उसके बतौर दवा अगर इस्तेमाल कर रही है ना, बतौर दवा उसमें एहतियात करें, लेकिन बरल रोज़ा फासिद नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि सुरमे की नस बरल मौजूद है। अच्छा, ठीक है। अच्छा, एक सवाल ये हुआ कि
ایک ہاتھ کام نہیں کرتا، معذور ہیں، وضو نہیں کر سکتے، استنجا نہیں کر سکتے، تو آپ کے لیے یہ ہے کہ چونکہ ایک ہاتھ آپ کا ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ ایسے لوگ بھی کہ جن کے دونوں ہاتھ نہیں ہیں، بالکل، جن کی دونوں پاؤں نہیں ہیں، اللہ تو آپ پر اللہ رب العالمین کا کرم ہے کہ آپ کا ایک ہاتھ تو ہے نا، آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ وضو کرتے وقت جتنا ہو سکے اس ایک ہاتھ کا استعمال کریں اور اس کے ذریعے وضو آپ فرمائیں۔ مثال کے طور پر آپ منہ دھو رہے ہیں تو ایک ہاتھ سے دھونا ہے، اچھا اسی طریقے سے آپ دونوں ہاتھ دھونے ہیں تو جو ہاتھ آپ کا جو ہے وہ نہیں ہے اس کو تو نہیں دھوئیں گے جہاں تک ہو سکے، لیکن جو دوسرا ہاتھ ہے اس کو پانی کے نیچے آپ بہا لیں، ٹھیک ہے نا۔ اسی طریقے سے مسح کرنا ہے تو ایک ہاتھ سے مسح کر لیں، پاؤں دھونے تو ایک ہاتھ سے دھو لیں۔ اسی طریقے سے استنجا جو ہے الٹے ہاتھ سے ہوتا ہے، لیکن چونکہ آپ کا عذر موجود ہے تو آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ دائیں ہاتھ سے استنجا بھی کر سکتے ہیں، آپ کے لیے مجبوری ہے تو آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں میرے بھائی، ہاں آپ کوشش کریں، کوئی سمجھتا نہیں، اللہ رب العالمین آپ کو ہمت عطا فرمائے اور آپ انشاءاللہ وضو کریں گے، آپ نمازیں پڑھیں گے، اللہ رب العالمین آپ کے عذر کی وجہ سے آپ کو کئی گنا زیادہ ثواب عطا فرمائے گا۔ بے شک۔ اچھا ایک سوال یہ ہوا حضرت کہ یعنی ثنا جو ہے تراویح میں ایک بار پڑھنی چاہیے یا بار بار پڑھنی چاہیے؟ اب ثنا کا تو یہ ہے کہ ظاہر 2 رکعت پڑھ رہے ہیں آپ تو آغاز تو اس سے ہو گئی ثنا سے، جب نیت باندھیں گے تو اس کے بعد ثنا کرنا ہے، اس لیے کہ جب 2 رکعت آپ پڑھ رہے ہیں اور اگر خواتین ہاں تو وہ ہر رکعت میں ہے، وہ تو یعنی جو پہلی رکعت ہے پہلی رکعت میں ثنا ہوگی، ہر پہلی رکعت میں، اور اس کے بعد جو ہے وہ جو سیکنڈ رکعت ہوگی اس میں فاتحہ اور تلاوت ہوگی، ٹھیک ہے، صحیح فرمایا بالکل، ٹھیک ہے صاحب۔ اچھا ایک سوال یہ ہوا کہ ایک وضو میں فرائض اور نوافل وضو ایک جی بالکل کیے جا سکتے ہیں، انلیس کہ وضو کے ٹوٹنے کا کوئی معاملہ نہ ہو گیا ہو، ایک وضو یا کراہیت نہ آ رہی ہو، 2 اوقات کی نمازیں بھی ایک وضو میں پڑھی جا سکتی ہیں اور یہ بھی ثابت ہے۔ ہم تو ٹرانسلیشن میں پڑھتے ہیں قبلہ، بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ ایک ہی وضو ہو، تھوڑی سی تساہلی آ رہی ہے تو چلو ٹھیک ہے جتنا ہو سکے میکسیمم میں نعوذ باللہ من ذالک کھینچ لوں ٹائم اور بس اسی میں پڑھتا جاؤں، یہ طریقہ کار غلط ہے۔ اگر یہ محسوس ہوتا ہے کہ کہیں کسی طرح کی کوئی حوائج ضروریہ ہے تو آپ فارغ ہو کر وضو کر لیجئے، زیادہ بہتر ہے کیونکہ کراہیت آتی ہے۔ اچھا اگر ایسا نہ ہو اور بندہ فریش ہو تو کوئی حرج نہیں، جیسے کہ میں اور آپ بیٹھے ہیں اور نشریات کی مجبوری ہے تو ہم مجبوری نہ بھی ہو، فریش ہے کوئی حرج نہیں ہے، لیکن وضو کر لیا جائے تو نور علی نور ہے، نور علی ثواب ہے نا اس کا۔ تو اچھا ایک سوال یہ ہوا کہ معدے کا مسئلہ نماز میں حاجت ہو تو کیا کیا جائے؟ دیکھیں جب آپ کا معدے کا مسئلہ ہے اور نماز میں بھی آپ کو اس طرح محسوس ہوتا ہے تو اول تو توہم اگر ہوتا ہے نا، وہم ہوتا ہے، اس کو جھڑک دیں، صحیح کہ بار بار آپ کو محسوس ہو رہا ہے اس کو چھوڑ دیں، لیکن واقعی اگر محسوس ہوتا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ نماز وہیں سے یعنی منقطع کر کے آپ جا کر جو ہے وہ حاجت کر لیں اور حاجت کرنے کے بعد وضو کر کے دوبارہ اس کو نماز کو ادا کر لیں، کیونکہ آپ کا مسئلہ ایسا نہیں کہ یہ ہر وقت رہتا ہے، یہ کبھی کبھار ہے، ہر وقت ہو تو اس کا پھر مسئلہ اور الگ ہے، اس کا جواب اور ہے۔ اچھا اس کے بعد ایک سوال یہ ہوا کہ ایک پلاٹ جو ہے 2 پلاٹس ہیں، ایک پلاٹ پہ مکان بنانا ہے اور ایک پلاٹ جو ہے وہ بیچنا ہے، لیکن اس کی قسطیں جو ہے وہ کچھ رہتی ہیں، ابھی غالباً ان کی قبضے میں نہیں آیا۔ دیکھیں جو پلاٹ ان کو بنانا ہے نا وہ قبضے میں آ چکا ہے، وہاں مکان بنانا ہے، اس پر تو زکوٰۃ نہیں ہوگی، لیکن جو پلاٹ انہیں خرید کر بیچنا ہے تو وہ اگر آپ کی ملک آ چکا ہے، آپ کی ملک میں ہو چکا ہے اور آگے آپ نے قسطیں بھرنی ہیں تو جتنی قسطیں بھرنی ہیں وہ منہا کر دیجئے اور باقی جو باقی پیسے بچتے ہیں ان کی قضا کرنی ہوگی، اور اگر آپ کے ابھی ہینڈ اوور نہیں ہوا، جب ہینڈ اوور نہیں ہوا ہے، آپ کی قبضے میں نہیں آیا تو پھر آپ پر زکوٰۃ فی الحال نہیں ہے، جب قبضے میں آئے گا تو زکوٰۃ ادا کرنی ہوگی۔ پھر اس کے بعد ایک سوال یہ ہوا کہ 12 سال کے ہیں اور اعتکاف میں بیٹھ سکتے ہیں، بچہ سمجھدار ہو تو فقہاء کرام نے فرمایا کہ وہ بھی اعتکاف میں اگرچہ بالغ نہ ہو بیٹھ سکتا ہے، لیکن مستیاں وغیرہ نہ کرتا ہو۔ بعض اوقات مسجد میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک لڑکا آتا ہے نا وہ پوری مسجد والوں کو نچا دیتا ہے، اور ہمارے ساتھ ایسا ہوا ہے، پوری مسجد والوں کو نچا دیتا ہے، پورے اعتکاف والوں کا ایسی کی تیسی کر دیتا ہے، اعتکاف اکیلے اور یہ ذرا دیکھا اکیلا سب پر کافی ہوتا ہے، اکیلا کافی ہوتا ہے، ایک وہ سب پر بھاری، تو یہ حساب ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے خلل اور ایک ہوتا ہے خلل، تو وہ اس طرح کا بندہ، یہ دیکھا جائے۔ اچھا بیٹھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں، یہ بتا رہی ہیں کہ جو ہے وہ ہارٹ پیشنٹ ہیں تو بہن بالکل بیٹھ کر نماز پڑھ سکتی ہے، لیکن ایک بات یاد رکھیں
کہ ویسے آپ کھڑے ہوئے ہیں کچھ بھی نہیں ہو رہا, لیکن نماز کے لیے فوراً بیٹھ کر نماز پڑھتے ہیں, کھڑے کھڑے باتیں کرتے ہیں کچھ نہیں ہوتا, گھنٹوں مسجد میں آتے ہیں بیٹھ کر نماز پڑھتے کھڑا نہیں ہیں. رہا اس معاملے میں آپ خود اپنے ڈاکٹر بنیے صحیح ہے. کہ اگر آپ گھنٹوں کھڑے رہ سکتے ہیں تو نماز کے لیے کیوں نہیں رہ سکتے. صحیح بات. تو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ کھڑے ہو کر نماز پڑھیں اور پیچھے آپ چیئر رکھ لیں اپنے, صحیح. کھڑے ہو کر نماز پڑھیں, جتنی ہمت ہے کھڑے ہونے کی کھڑے ہو کر نماز قیام پڑھیں, ہو جہاں ہمت ٹوٹ جائے تو وہاں پر آپ بیٹھ کر نماز شروع کر دیں اور رکوع میں تھوڑا سا جھکیں اور سجدے میں رکوع سے زیادہ جھکیں, اور اس صورت میں سجدہ جو ہے کسی چیز پر نہیں کیا جائے گا, وہ یعنی آپ اشاروں کے ذریعے ہی سجدہ کریں گے رکوع سے زیادہ جھک کر. پھر ایک سوال یہ ہوا کہ غیر ضروری بال جو ہے وہ روزے کی حالت میں تو بالکل کوئی حرج نہیں ہے, لیے جا سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. بھائی نے کہا کہ اوجڑی کھانا کیا ہے. دیکھیں اوجڑی کھانا جو ہے اس میں علماء کا اختلاف ہے. کچھ علماء یہ فرماتے ہیں کہ چونکہ گندگی صاف کر دی جاتی ہے تو اسی لیے جائز ہے, لیکن زیادہ جو محتاط علماء ہیں وہ فرماتے ہیں, اور میں بھی اس میں شامل ہوں کہ میں بھی اس کو جائز نہیں سمجھتا ہوں, وہ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ مثانہ وہ کیوں حرام ہے, اس لیے کہ پیشاب گندگی وہاں سے گزرتی ہے, گندگی کی آماجگاہ ہے, تو اسی طریقے سے اوجڑی بھی اس پر قیاس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ گندگی کی آماجگاہ ہے, لہٰذا اس کو کھانا بھی جائز نہیں ہوگا. اور مجھ سے پوچھے تو میں بھی یہ کہتا ہوں کہ اجتناب کیا جائے تو بہتر ہے, میں اسے جائز نہیں کہتا, لیکن کچھ علماء اجازت دیتے ہیں, بہرحال وہ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہے. گولڈ کی کوئی چیز مل جائے تو ہدیہ کیا دینا پڑے گا, یہ بڑا عجیب و غریب سوال ہے. اچھا لگا نا جب ملی ہے تو. اب بتائیں نا مصعب ذرا. اچھا بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ مجھے تو نیچے سے ملی ہے. اللہ کی زمین مفتی صاحب کو پہلے تو یہ مسئلہ بتا دیں کہ نیچے سے ملی ہوئی چیز اگر اٹھا لی تو اب ذمہ داری کیا ہے. یہ اتنی خطرناک ذمہ داری سے علامہ صاحب فرما رہے ہیں, یہ اسے کہتے ہیں لقطہ, لام قاف طا ہا, لقطہ. اول تو اٹھانی نہیں چاہیے, صحیح ہے, ٹھیک ہے نا, اٹھا لیا پھنس گئے. ہاں اٹھا لیا پھنس گئے. اب یہ ہے کہ آپ پورا جہاں پر آپ نے جہاں سے اٹھائی ہے نا وہاں سب جگہ پتہ کروائیں کس کی ہے. صحیح. پھر بھی بندہ سامنے نہیں آتا تو مسجد میں اعلان کروائیں کہ جی جس کی ہے وہ آ کر نشانی بتا کر لے جائے. صحیح. پھر بھی نہیں آتا تو اپنے پاس رکھ لے, جب بھی آئے گا دینا پڑے گا. اچھا جی جی جی. ابھی آپ مالک ہیں؟ نہیں, ملکیت استعمال نہیں کر سکتے. لقطہ ہے بھائی, وہ نہیں استعمال نہیں, استعمال آپ رکھ لیں. مثال کے طور پر کوئی نہیں آتا, سننے پہلے آپ بیچ میں نہ بولیں, مطلب پھر وہ کچھ اور سمجھیں گے. اگر اس نے پورا پتہ کروایا اور 1 سال تک گھومتا رہا مساجد میں اعلان کرتا رہا, اس کے باوجود کوئی نہیں آیا, تو اب 1 سال کے بعد اپنے پاس رکھ لے, کسی غریب کو بھی دے سکتا ہے, یا اپنے استعمال میں لینا چاہتا ہے لے لے, بہتر ہے کسی غریب کو دے دے, لیکن جب بھی وہ لوٹ کر آئے گا اسے دینا پڑے گا. سمجھ گیا. اسماعیل جلالی صاحب کہہ رہے ہیں بٹ کھا سکتے ہیں, ابھی اوجڑی کی بات ہو رہی ہے, میرے خیال اوجڑی بٹ ایک ہی ہوتا ہے. احتیاط کریں, بہتر ایک ہی ہوتا ہے. ایک بات مصطفیٰ یہ تھی, نہیں یہ کہہ رہے ہیں اوجڑی الگ ہے بٹ الگ ہے. نہیں, جب یہ امانت آپ کے پاس ہے لقطہ میں, تو کیا اگر کبھی جی چاہے تو پہن کر وہ خاتون جا سکتی ہیں کہیں کہ چلو بھائی میرے پاس تو رکھی ہوئی ہے؟ اگر وہ سارا پروسیس پورا کر لیا اس نے 1 سال تک, اس سے پہلے اعلان ساری چیزیں, اس کے بعد اگر وہ چاہے تو رکھ لے اپنے پاس یا کسی کو دے دے. اس سے پہلے نہیں کر سکتے. ہاں اچھا, اس کے بعد جب بھی اونر آئے گا اس کو دینی پڑے گی. کیسے صاحب یہ کہہ رہے ہیں, جلالی صاحب اور عامر بھائی کہہ رہے ہیں کہ بٹ الگ ہے اوجڑی الگ ہے, دونوں اوجڑی الگ ہے بٹ الگ ہے. تو اگر دیکھیں ہم نے یہاں پر بات کی ہے, کیونکہ جو کھاتا ہے نا وہ فوراً کہتا ہے کہ یار یہ کیا ہے, مجھے وہ تو اسے تو کھانی ہے جی. مسئلہ یہ کہ جو اوجڑی کا معاملہ ہے نا اس میں گندگی ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا, لیکن بٹ تھوڑا سا علیحدہ ہوتا ہے اور اس میں گندگی وغیرہ نہیں ہوتی, صاف کر کے کھایا جا سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. بٹ میں کوئی کرائی ہے, بٹ کھا لیں آپ لوگ. یعنی جو بات کریں چستے کی بات کر رہے ہیں, جی چستہ وغیرہ جو ہوتا ہے, جی جی جی, آپ بھی نہیں سمجھیں گے اس بات. نہیں میں تو خیر وہاں پوچھ لیجیے گا عامر فیاضی بھائی سے کہ چستہ بٹ اور یہ جو ہوتے ہیں نا یہ سب چیزیں بالکل الگ الگ ہوتی ہیں. اور بعض لوگ کہتے ہیں جو چھوٹے کا ہے وہ اس کا اوپری حصہ نکال کے کھا لو, وہ ٹھیک ہے کیونکہ وہاں گندگی نہیں ہوتی. نہیں یہ عامر فیاض صاحب تو بڑے مزے لے کے کھاتے ہیں, بٹ میں نے خود دیکھا. علامہ صاحب ڈراؤنی چیزیں آنکھیں بند کرو تو نظر آتی ہیں. بس لاہور پڑھیں اور لاہور کا ورد کرتے رہیں, استغفار نمازوں کی پابندی کا ورد کرتے رہیں. بالکل. اس میں ایک بات اور عرض کرنا چاہتا تھا اگر آپ اجازت دیں, کہ بعض اوقات اوپری اثرات بھی ہوتے ہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ایسے اثرات
इंसानी जिस्म को, जहन को मुतासिर करते हैं। तो इसमें वो जेन्युइन लोग जो कुरान और सुन्नत को जानते हैं और पाबंद हैं, उनसे रुजू करें, बाजारी लोगों से ना और पूछें। फलक और नास 3-3 फलक और नास पढ़ें, दुरूद शरीफ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब बता दिया, चलें, सुनन में साहब मौजूद जी। है। अच्छा, एक सवाल ये हुआ कि रमजान के आने की खुशी जाने का हम थोड़ा सा अल्लाह अकबर, ईमान की अलामत है ये। जिसका दिल राहत के साथ रमजान मुबारक को, तो रमजान किसका पैगाम हाय है। हाय। और जब ये जा रहा हो तो रब का पैगाम क्या। हम तो तो बस अभी से ही दुखी हो अच्छा, गए। एक बात और अर्ज करूं मैं, 20 रोजे गुजर गए। क़िबला मुफ्ती साहब आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ, अपने बहन भाइयों की भी खिदमत में, कि अगर हमें प्यार है, और यकीनन प्यार है, अगर का लफ्ज़ नहीं है, तो बस जो हमने इसमें सीख लिया ना, इस पर कायम रहें कि हमारी ज़िंदगी, हमारा मरना जीना इसी के साथ है। इसी पैगाम को लेकर चलना है पूरी जिंदगी। नमाजें कज़ा नहीं करनी, सही बात, झूठ नहीं बोलना, और जो पैगाम इसका है बस उस पर अमल। डॉक्टर साहब, पूरी मैं बता रहा हूँ अपना अब तक की जिंदगी के सफर में मुफ्ती साहब जी, ये पहला रमजान है, बाखुदा आया और 20 रोजे ऐसा है कि जैसे पता ही नहीं चला। दुख होता है, दुख होता है, पता ही नहीं चला। और मतलब ये रहे ना दरमियान में, तो ये रौनक है, ये तो अचानक वीरानियां शुरू हो जाती ये तो डॉक्टर साहब ने बिल्कुल सही फरमाया, आपने भी सही फरमाया। लेकिन जी जी रमजान के आने की खुशी में मैसेज करना जी कि जी हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया नहीं, है, अस्तगफिरुल्लाह, ऐसा वो तो कुछ भी नहीं है। रिवायत तो जाने का जी गम जिसने किया वो उसकी मगफिरत उसको ये होगी, मिलेगा, असल तो ऐसा कुछ भी हदीस पाक नहीं है। लेकिन किबला डॉक्टर साहब ने जो ईमान की फरमाया अलामत। वो बिल्कुल ईमान की अलामत है, बिल्कुल ऐसा ही है जैसा आपने फरमाया है। बिल्कुल ठीक अच्छा, है। एक सवाल ये हुआ कि नमाज बैठकर पढ़ती है, हार्ट पेशेंट है, तो अभी मैंने मसला बता दिया ठीक है है। कि जितना खड़े हो सके उतना खड़े रहें, चाहे खड़े होने ठीक की है। हिम्मत टूट जाए वहाँ बैठकर नमाज पढ़ लें, ठीक और है। रुकू सिद्धा इशारे की उसमें करें। और सही। हमल की हालत में 3 तलाकें, हमल की हालत में तलाक देना गुनाह है, लेकिन तलाक वाकई हो जाती है। अच्छा ठीक है। उसकी आप- इद्दत के जो मुफ्ती साहब मसाइल हैं, हमल में जब इद्दत का होगी इद्दत वो का तफसील मसाइल तलब ये है। होंगे कि हमल की जो हमल वाली की इद्दत वज़ह हमल होती है, जब तक बच्चे की पैदाइश ना हो वो इद्दत में रहेंगी। और वैसे आम तौर पर हमल से ना हो तो वो 3 मेंसेस होती है, और जो आइसा हो यानी मेंसेस बिल्कुल ना आते हो तो उसके लिए 3 महीने होती है। बिल्कुल ठीक है। जज़ाकल्लाह मुफ्ती बात साहब, है। क़िबला अलामा साहब, डॉक्टर साहब, जज़ाकल्लाह। और आज ये तय हुआ कि बट खाई जा सकती है और जड़ी बहरहाल कराइए नहीं, लेकिन रोजे में नहीं खाई जा सकती। लेकिन मुफ्ती रोज़े में साहब तो खैर- नहीं, एक बात और करो, मुफ्ती साहब तसव्वुर में क़िबला तो मुफ्ती खाई जा साहब ने जो सकती है। फरमाया जी। कि उलमा का इस पर भी है कि बाज़ लोगों ने इसको कहा कि नहीं खाना चाहिए। मैं नहीं खाता, नहीं बट आप भी बट नहीं की खाते? बात, मैं बट तो- भी नहीं खाता अच्छा, आप नहीं खाते हैं, ठीक है, लेकिन फैंटेसीज में तो खाई जा लेकिन सकती इसमें भी मैंने आपसे कहा शर्तिया कंडीशनली कि गंदगी वगैरह अगर बिल्कुल तरह नहीं है तो बिल्कुल। खाना जायज़ है। है। जायज है, बट यानी बट, तो बट खाएंगे इंशाल्लाह। अब आपका हुक्म हो गया। चलें जी, मिलते हैं मेरा हुक्म आपसे। नहीं है, मैं दोबारा कह रहा हूँ, नहीं मतलब आप कह रहे हैं मेरा जायज हुक्म है। नहीं है। जायज उन्होंने है तो अफ्तार में जायज- खाना है। मैंने बात खत्म हो गई। कंडीशनली कहा है, कंडीशनली। कंडीशनली हाँ। साफ सुथरी जायज है ना। हाँ, नहीं साफ मैंने ये भी नहीं सुथरी कहा है, मैंने कंडीशनली कहा है कि अगर ऐसा है तो भी जायज़ है। असल में अगर ये- वैसा है आज तो खा लें। अफ्तार में कुछ हो ना हो बट जरूर होगी सलमान। अगर वैसा हो तो खा लें। मकसद आप अपनी मर्जी का फतवा क्यों वजह करना नहीं, मेरी चाहते मर्जी हैं? का नहीं, मेरी मर्जी का बिल्कुल नहीं। दोनों कैफियत क़िबला मुफ्ती साहब ने बयान कर दी। लेकिन बस वही। कंडीशनरी मुफ्ती साहब ने कहा बट अगर साफ सुथरी हो तो खाई जा सकती है। हम साफ सुथरी बट खाएंगे। मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद। नाज़रीन, अगर आप ऐसी ही मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारा ARYQTV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाना न भूलिए ताकि आपसे कोई पसंदीदा प्रोग्राम मिस ना हो जाए।